اللہ ماشاءاللہ بڑے کم وقت میں اچھی گفتگو حضرت علامہ مفتی داور صاحب قبلہ کی زبانی آپ نے سماعت کیا. نہ صلاح الدین کی حاجت نہ غازی کی ضرورت ہے, عمل کے نور سے کردار سازی کی ضرورت ہے, فقط جلسہ سجانے سے مقاصد حل نہیں ہوں گے, ہیں اکثر مسجدیں خالی نمازی کی ضرورت ہے, ہیں اکثر مسجدیں خالی نمازی کی ضرورت ہے. دوستان محترم, یقیناً مذہب اسلام یا اللہ کا عطا کردہ دین یا مصطفیٰ جان رحمت صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا لایا ہوا پیغام, لائے ہوئے دین اسلام سب سے معزز سب سے پاکیزہ ہے. دوستان محترم, دنیا کہتی ہے سائنس نے ترقی کی, انسان چاند پر پہنچ گئے, سورج پر پہنچنے کی تیاری کر رہا ہے, لیکن آئیے سائنس کی ترقی دیکھیے. دیکھنا چاہیں گے تو ذرا ایک مرتبہ بیدار ہو کے کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان اللہ, ذرا ہاتھوں کو بلند کر کے کہہ دیجئے یا رسول اللہ یا رسول اللہ. دیکھیے کچھ لوگ ہاتھ کو نہیں بلند کر رہے, شاید کسی کے جیب میں تو نہیں ہے. خیال رکھیے گا, ایسا ہوتا ہے ٹھنڈی کے دن میں, موقع کا فائدہ لوگ اٹھا لیا کرتے ہیں. دوستان محترم, دنیا کہتی ہے سائنس نے ترقی کی, انسان چاند پر پہنچ گیا, سورج پر پہنچنے کی تیاری کر رہا ہے, لیکن آئیے سائنس کی ترقی دیکھیے. مٹی کی برتنوں سے پلاسٹک کے برتن اور اسٹیل کے برتنوں تک, پھر کینسر کے خوف سے دوبارہ مٹی کی برتنوں تک آ جانا, انگوٹھا چھاتی سے پڑھ لکھ کر سگنیچر پر پھر دوبارہ تھمب اسکیننگ پر آ جانا, پھٹے پرانے پیور شدہ کپڑے سے اچھے اور عمدہ استری شدہ کپڑے پر پھر دوبارہ فیشن کے نام پر اپنی اپنی پینٹوں کو پھاڑ لینا. اور سائنس کی ترقی دیکھیے, سائنس کی ترقی دیکھیے, انسان مشقت کی زندگی سے عاجز ہو کر پڑھنا لکھنا اور پھر پی ایچ ڈی کر کے واکنگ ٹریک پر پسینے بہانا, سادہ غذاؤں سے آگے بڑھ کر کینڈ فوڈ پر آ جانا, پھر بیماریوں سے بچنے کے لیے سادہ غذاؤں پر آ جانا, اگر ان تمام تر چیزوں کی تشریح کی جائے تو یہ بنے گی کہ ٹیکنالوجی نے صرف یہ ثابت کیا ہے کہ مغرب نے جو ہمیں دیا اس سے بہتر وہ تھا جو اسلام ہمارا دین ہمارے رسول نے ہمیں پہلے ہی ہمارے رسول نے ہمیں پہلے ہی سے دے رکھا ہے کہ بیمار مر رہا تھا کوئی جب دوا کے پاس, بیمار مر رہا تھا کوئی جب دوا کے پاس اس کو شفا ملی ہے میرے سبحان اللہ سبحان. بیمار مر رہا تھا کوئی جب دوا کے پاس اس کو شفا ملی ہے میرے مصطفیٰ کے پاس, اور کیسی تھی ظلم کیسی تھی ظلم کیسا تھا چہرہ حضور کا, مل جائے گا جواب تمہیں وقت دعا کے پاس, مل جائے گا جواب تمہیں وقت دعا کے پاس. دوستان محترم, آپ کی سماعتیں بالکل ٹھنڈی پڑ چکی ہے, اسے گرماہٹ دینا ہے اور گرماہٹ کے لیے ایک شعلہ کو بچا کر رکھا گیا ہے, آپ انہیں اپنے حوالے کرنا چاہتے ہیں تو بیدار ہوئیے ذرا محبت. سبحان اللہ, لگتا ہے پورے سلطان پور والے نے انہی کو دے رکھا, اگر آپ لوگ ان کے نہیں اپنے جیب میں بھی رکھا ہے تو آپ کو بھی چاہیے ملاقات, محبت کا تقاضا ہی یہی ہے. دوستان محترم, تو بیمار مر رہا تھا کوئی جب دوا کے بعد اس کو شفا ملی ہے میرے مصطفیٰ کے پاس, کیسی تھی ظلم کیسا تھا چہرہ حضور کا, مل جائے گا جب آپ تمہیں بدوہا کے پاس, اور سجدے جمع کے دیکھ رہے ہو کہاں کہاں. سبحان اللہ, دیکھیے مولانا زبیر صاحب, آپ اگر 10 روپیہ نہیں دے سکتے تو سبحان اللہ ضرور دیں. یوں تو پان کھا رہے ہیں دوستان محترم, اور شاید کہتا ہے کہ سنی کو پان کھانا چاہیے, پان کھا کے مسکرانا چاہیے, سنا ہے پان سے کینسر ہوتا ہے اس لیے آپ کو روز کھانا چاہیے. سبحان اللہ, مسکرائیے کہہ دیجئے سبحان اللہ سبحان کر کے کہہ دیجئے یا رسول اللہ یا رسول اللہ, بیمار مر رہا تھا کوئی جب دبا کے بعد اس کو شفا ملی ہے میرے مصطفیٰ کے ساتھ, اس کو شفا ملی ہے میرے مصطفیٰ کے پاس, اور کیسی تھی زلف کیسا تھا چہرہ حضور کا, مل جائے گا جواب تمہیں بدوہا کے پاس, اور سجدے جمع کے دیکھ سجدے جمع کے دیکھ رہے ہو کہاں کہاں, ارے جنت سجی ہوئی ہے میرے سبحان اللہ درے مصطفیٰ کے ساتھ. اب آئیے آج کی اس علمی آفتاب و مہتاب کی روشنی میں, بری کی بہاروں میں, باغے جنا کے نظاروں میں,
ستاروں کے انجمن میں، پھولوں کے حسین باغوں میں، یعنی آج کے اس عظیم الشان اس کی تقریب میں، اس عظیم الشان شاعر کے حوالے آپ کو کیا جائے یا انہیں آپ کے حوالے کیا جائے، جو پورے ہندوستان میں بڑی تیزی کے ساتھ سرزمین بانکا سے نکلتا ہے، اپنی سرحدوں کو پار کرتے ہوئے جھارکھنڈ کی طرف چلتا ہے، وہاں سے یو پی کی طرف چلتا ہے، اس سے اور آگے بڑھتا ہے، پورے ہندوستان کا دورہ کرتا ہے، اسے دنیا شاعر اسلام جناب عظمت رضا عظمت کہتی ہے۔ کتنے لوگ سننے کے لیے تیار ہیں اپنے ہاتھوں کو بلند کر کے بتائیں، اور اگر اس مجمع میں کوئی ایسا ہو جو سننے کے خواہش میں بالکل عشق و وارستگی میں ہو تو ذرا نعرہ لگا کر بتائیں۔ نعرہ تکبیر اللہ اکبر، نعرہ تکبیر اللہ اکبر، پورا پورا مجمع جواب دیجئے، جواب دیجئے، نعرہ رسالت، نعرہ رسالت، کہ کبھی گنبد کبھی گلیاں کبھی مینار دیکھیں گے۔ ذرا محبت کے ساتھ کہیے سبحان اللہ، کبھی گنبد کبھی گلیاں کبھی مینار دیکھیں گے، کبھی گنبد کبھی گلیاں کبھی مینار دیکھیں گے، خدا نے چاہا تو ہم بھی درے سرکار دیکھیں۔ سبحان اللہ، سبحان اللہ، ذرا آواز سے کہیے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ والے حضرات اٹھ کر کے ان لوگوں کو ذرا کہنے دیجئے، جو لوگ پیچھے ہیں وہ لوگ کہہ دیجئے ایک مرتبہ سبحان اللہ۔ دوستان محترم، میں نوٹ نہیں مانگ رہا ہوں، لیکن یہ زبان آپ کی جو بڑی نعمت ہے اس سے آپ نواز سکتے ہیں۔ ایسے ہی مودی کے راز میں جب سے نوٹ بندی کیا ہے باقی کچھ نہیں رہا، ساری چیز کو لے کر گئے، آئے تھے بڑی تیزی کے ساتھ کہ 15 لاکھ دیں گے، مگر 15 روپیہ بھی جیب سے نکال لیا۔ یہ زمان، یہ وقت بڑا خراب چل رہا ہے۔ کبھی گنبد کبھی گلیاں کبھی مینار دیکھیں گے، کبھی گنبد کبھی گلیاں کبھی مینار دیکھیں گے، خدا نے چاہا تو ہم بھی درے سرکار دیکھیں گے، خدا نے چاہا تو ہم بھی درے سرکار دیکھیں گے، اور مدینے کی ذرا سی خاک جو مل جائے آنکھوں کو، میرا دعویٰ ہے ہم ساتوں سمندر پار دیکھیں گے، سبحان اللہ، ہم ساتوں سمندر پار دیکھیں گے۔ اب آئیے بڑی تیزی کے ساتھ مداح خیر الانام شاعر اسلام جناب عظمت رضا عظمت سے ملاقات کرتے ہیں۔ میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ باغ ویران ہے، کچھ پھول کھلاتے جاؤ، ایک دو زخم میرے دل پہ لگاتے جاؤ، کب سے ڈوبا ہے اندھیروں میں نشے میں اپنا، دل کے دامن میں کوئی شعلہ چھپاتے جاؤ، اور زہر غم اشک مسلسل غم ہجراں میں کل، جو دوا تم کو پسند آئے پلاتے جاؤ۔ شورا اعظم، اساتذہ اکرام، طلبہ اکرام، دور و نزدیک سے چل کر آئے ہوئے سنی خوش عقیدہ مسلمان، پردے میں بیٹھ کر سننے والی خواتین اسلام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ تعالیٰ وبرکاتہ۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ حضرات، پہلی مرتبہ کے دیار محبت میں حاضر آیا، مولا سے دعا ہے کہ مولا جتنے لوگ اس پاک محفل میں حاضر آئے ہیں تماموں کے اس چھوٹی سے حاضری کو قبول عطا فرما، جتنے لوگ اس دربار میں آئے ہیں مولا، جن کے بھی دل میں جو نیک تمنا ہے مولا، اس بارگاہ میں جتنے لوگ آئے ہیں مولا، تماموں کے دل کے نیک مقصدوں کو پوری عطا فرما۔ ممبر نور پر ہندوستان کا چنندہ لہجہ موجود ہے، آپ نے سماعت کیا اور کچھ سماعت کرنا ہے۔ میں بلا تاخیر شروع ہوتا ہوں، اس سے پہلے محبتوں کے ساتھ آقا کی بارگاہ میں جھوم کر درود شریف کا نذرانہ پیش کریں، پڑھیں بآواز بلند اللہم صلی علی، پڑھ لیے ایک بار اور پڑھ لیں، اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد انواری وسلم، صلی علیہ السلام علیکہ یا رسول اللہ، یا حبیب اللہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔ نقیب اہل سنت کی وہ خوبصورت شاعری آپ نے سماعت کیا، اور ابھی اب باقی ہے، اور بھی آپ کو سننا ہے، آپ ایک ماحول بنائیں تاکہ جو وہ اور اچھی اچھی شاعری بچا کے رکھے ہیں وہ آپ کو سب آپ کے حوالے کر جائیں۔ میں بلا تاخیر یہاں سے شروع ہوتا ہوں،
جتنے لوگ سامنے بیٹھے ہیں میں سبوں کا چہرہ دیکھ رہا ہوں، بس اپنے چہرے پہ مسکراہٹیں رکھیں گے، اس کے بعد میں جو میرا کام ہے وہ میں اپنا کام کروں گا۔ اگر مسکرا کے سنائیں گے تو مسکرانے کا بھی ثواب مل جائے گا، بولنے کا بھی ثواب مل جائے گا۔ اس لیے بول کر ایک بار مسکرا کے اور کہہ دیں ہاتھ اٹھا کے یا رسول اللہ، یا رسول اللہ، اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ۔ شروع ہوتا ہوں، سنیے ایک بار اور کہہ دیں دھیرے سے سبحان اللہ، سبحان اللہ، میرے ساتھ مل کر کے پڑھیں، صلی اللہ علیہ یا رسول رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ وسلم علیک سے بار بار کیوں کہا جاتا ہے درود پاک پڑھیں؟ پڑھنے سے کیا ملتا ہے؟ سنیے میں سنا رہا ہوں، مسکرائیے، پہلے کہہ دیجئے سبحان اللہ، سبحان اللہ۔ ایسے آپ نہ دیکھیں کہ میں الگ دیش سے آیا ہوں بلکہ آپ کے ہی علاقے کے رہنے والا ہوں، آپ مسکرا کے دیکھیں تاکہ میں بھی کچھ تیار ہو جاؤں۔ محبت سے ایک بار مسکرا کے اور کہہ دیں سبحان اللہ، سنیے کہ دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو۔ بہت اچھا شعر آپ کے حوالے، دکھوں نے تم کو جو گھیرا ہے تو درود پڑھو، اور حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو، حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو، حاضری کی تمنا ہے تو درود پڑھو، حضور خود ہی چلے آئیں گے مدینے سے، مدینے سے
مدینے سے اور ایک شعر سناؤں سنیں گے ارے محبت سے بولیں آپ آقا کی محفل میں شرمانا کیسا مسکرائیں بلند آواز سے کہیں یا رسول اللہ اور ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ مدینے سے کہ ان کی نعتوں کا کبھی لب سے حوالہ نہ گیا ان کی نعتوں کا کبھی لب سے حوالہ نہ گیا اور ہو گئی رات مگر ان کا اجالا نہ گیا ہو گئی رات مگر ان کا اجالا نہ گیا ہو گئی رات مگر ان کا اجالا نہ گیا مجھ سے سنبھالا نہ گیا اتنا کان دیا مجھے سے سنبھالا سنبھالا نہ گیا اتنا کان دیا مجھ سے سنبھالا جو شخص محفل حیدر میں سبحان اللہ سچی بات اور کڑوی بات کہنے جا رہا ہوں سنیے آپ اس دربار میں حاضر آئے ہیں یقیناً دوستو ان کی محبت جس کے سینے میں مکمل ہے وہ یقیناً ان کے صدقے آقا کے صدقے جنت میں وہ جائیں گے یہ میرا عقیدہ ہے سنیے شعر سناتا ہوں محبت سے کہہ دیں یا رسول اللہ سنیے جو شخص محفل حیدر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا اب جو آگے مصرع آنے والا ہے انشاءاللہ ایک ایک دیوانے جھومیں گے نعرہ تکبیر یا رسول اللہ یا رسول اللہ نعرہ تکبیر نعرہ شفیع صاحب قبلہ نعرہ تکبیر نعرہ رسالت یا رسول اللہ گھر میں آ نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا علی کے نام کا نعرہ لگا نہیں سکتا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا کسی کا باپ بھی جنت میں جا نہیں سکتا پڑھیے سا
صلی اللہ علیہ گیا رسول اللہ وسلم علیک یا حبیب اللہ وسلم علیک یا وسلم علیک یا حبیب اللہ. کلام اعلی حضرت کا ایک مطلب اور ایک شعر آپ کے خوبصورت سماعتوں کے حوالے کرتا ہوں. میری عادت ہے میں جہاں جاتا ہوں کلام اعلی حضرت پڑھتا ہوں. سنیے اعلی حضرت کی شاعری آپ کے حوالے. محبتوں سے کہہ دیں سبحان اللہ اور بلند آواز سے کہیں یا رسول اللہ. اعلیٰ حضرت کی شاعری آپ کے حوالے ایک مطلع اور صرف ایک شعر برکتن عادتن پڑھتا ہوں. سنیے ایک بار اور کہہ دیں یا رسول اللہ. سماعت کریں. اعلیٰ حضرت کہتے ہیں ہاں کے نظر. جواب نہیں دوستو, بس یہ جانے یہ سوچیں اعلیٰ حضرت نے جو لکھا ہے بہت اچھا لکھا ہے. بس یہ جان کر سبحان اللہ کہے محبت سے کہہ رہے ہیں رسول اللہ. سنیے لمیات نظیر کفی نظر لمیات نظیر کفی نظر مثل تو ناشد پیدا جانا. آپ کیا سوچ رہے ہیں؟ ارے محبت پیش کریں آپ. یہ راتیں بار بار نہیں ملتی ہے. جتنی نیکیاں کمانا ہے کمال ہے سبحان اللہ کہیں رسول اللہ. سنیں لمیات نظیر کفی نظر لمیات نظیر کفی نظر مثل تو ناشد پیدا جانا جگ راج کو تاج ترے سر سو جگ راج کو تاج ترے سر سو ہے تجھ کو شہ تو سرا جانا مثلے تو نشوت پیدا جانا جگ راج کو تاج تورے سے سو ہے تجھ کو شگے تو سرا جانا. اب وہ شعر سنیے محبت سے کہیے سبحان اللہ. ہے تجھ کو شگے تو سرا جانا کہ البحر والا البحر بگڑی ہے ہوا مر نہیں آپ
بگری مجدار میں گھو بگری ہے ہوا موری نہیں یا پار لگا جانا موری نہیں یا پار لگا جانا ایک شعر اور سن لیں بہت اچھا شعر ہے آپ کے حوالے کر دیتا ہوں محبت سے کہہ دیں سبحان اللہ مثل تو نشود پیدا جانا کہ انا یہ طرز میری نئے رنگ میرا نئے طرز میری نئے رنگ میرا کہ بس پیش کریں اللہم صلی اللہ صلی اللہ سیدنا مولانا محمد باری وسلم صلی اللہ علیہ وسلم علیکہ یا رسول اللہ یا حبیب اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نعت پاک کا ایک مطلع اور کچھ شعر آپ کے حوالے کرنے جا رہا ہوں آقا کی جو محفل سجاتے ہیں وہ دنیا والے کو پیغام دیتے ہیں کہ دیکھو ہم اس نبی کی امت ہیں
جس امت میں کتنی خوشیاں ہیں، آؤ خوشیاں لے لو، دیوانے بانٹتے ہیں دوستو۔ وہ مطلب پڑھنے جا رہا ہوں، سماعت کریں، جو جلوس محمدی نکالتے ہیں وہ دیوانہ کیا کہتے ہیں، سنیے محبت سے ایک بار کہہ دیں یا رسول اللہ، سماعت کریں، مطلب آپ کے حوالے، آقا کے دیوانے کہتے ہیں کہ انوار و کرم، انوار و کرم، انوار و کرم کی بارش میں، انوار کرم کی بارش میں، انوار کرم کی بارش میں، انوار کرم کی بارش میں ہر روز نہایا کرتے ہیں، ہر روز نہایا کرتے ہیں، انوار کرم کی بارش میں، انوار کرم کی بارش میں ہر روز نہایا کرتے گئے، انوار کرم کی بارش میں ہر روز نہایا کرتے گئے، انوار کرم کی بارش میں ہر روز نہایا کرتے گئے، انوار کرم کی بارش میں ہر روز نہایا کرتے گئے، سرکار کی آمد آمد کا، سرکار کی آمد آمد کا ارے جو جشن منایا کرتے ہیں، جو جشن منایا کرتے ہیں، جو جشن منایا کرتے ہیں، اب ایک اچھا شعر آپ کے حوالے، غدار نبی تھراتے گئے، غدار نبی تھراتے گئے، نجدی کو پسینہ آتا گئے، غدار نبی تھراتے گئے، نجدی کو پسینہ آتا گئے، غدار نبی تھراتے گئے، نجدی کو پسینہ آتا گئے، غدار نبی تھراتے گئے، نجدی کو پسینہ آتا گئے، جب آلہ حضرت کا نعرہ، جب آلہ حضرت کا نعرہ، ارے ہم لوگ لگایا کرتے گئے، جب آلہ حضرت کا نعرہ ہم لوگ لگایا کرتے ہیں، نہیں چھوڑیں گے، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، زندہ باد، جو جشن منایا کرتے ہیں، اب ایسا شعر پڑھنے جا رہا ہوں، میں کچھ کہوں گا نہیں مگر آپ خود بولیں گے، ہر غم سے ملے گا چھٹکارا، ہر غم سے ملے گا چھٹکارا، شہبازی نگر میں آ جاؤ،
हर गम से मिलेगा छुटकारा, शहबाज नगर में आ जाओ। हर गम से मिलेगा छुटकारा, शहबाज नगर में आ जाओ। हर गम से मिलेगा छुटकारा, शहबाज नगर में आ जाओ। हर गम से मिलेगा छुटकारा, शहबाज नगर में आ जाओ। शहबाज पिया तो पल भर में, शहबाज पिया तो पल भर में। अरे किस्मत को बनाया करते गए शहबाज पिया तो नारे तकबीर, नारे रिसालत, नस्ल के आला हजरत आमद शहबाज पिया, नारे तकबीर, नारे रिसालत। जो जश्न मनाया करते हैं, जो जश्न मनाया के नारे तकबीर, नारे तकबीर, मोहब्बत से कहते हैं सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। एक शेर और पढ़ता हूँ माँ के हवाले से, हवाले से मोहब्बत से मुलाजा करें। एक बार कहते हैं या रसूल अल्लाह, आफ़ात बला से लड़ते गए, आफ़ात बला से लड़ते गए, बेटे बतरक्के करते गए, आफ़ात बला से लड़ते गए, बेटे बतरक्के करते गए। पढ़ने जा रहा हूँ, सुनिए, बहुत खूबसूरत मतला सुनिए। कि क्या बिगाड़ेगा उसका जमाना, क्या बिगाड़े, क्या बिगाड़े, क्या बिगाड़ेगा उसका जमाना। अरे जो अशरफ पिया बिगाड़ेगा उसका जमाना, अशरफ पिया का दीवाना, जो अशरफ पिया का दीवाना। क्या बिगाड़े, क्या बिगाड़े का उसका जमाना, जो अशरफ पिया का दीवाना। Thank you.
के चेहरे को देखें और मतला समाप्त करें। मोहब्बत से एक बार कह दे सुभान अल्लाह, समाप्त करें कि क्या बिगाड़े क्या बिगाड़े क्या बिगाड़े का उसका जमाना, क्या बिगाड़े का उसका जमाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना, क्या बिगाड़े क्या बिगाड़े क्या बिगाड़े का उसका जमाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना। आगे बन सवाल करें, यकीनन आप इधर देखें, शेर आपके हवाले कर रहा हूँ, मोहब्बत से एक बार कह दें सुभान अल्लाह। जो है अशरफ पिया का दीवाना, के हमको बाती का चेहरा दिखाएगा वो, हमको बाती का चेहरा दिखाएगा वो, जुल्म के आगे सर ना झुकाएगा वो, जुल्म के आगे सर ना झुकाएगा वो, पीरो मुर्शिद का नारा लगाएगा वो, पीरो मुर्शिद का नारा लगाएगा वो, जलने वाले को हर दम जलाएगा वो, जलने वाले को हर दम जलाएगा वो, उसने सीखा नहीं खौफ खाना, उसने सीखा नहीं खौफ खाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना, उसने सीखा नहीं खौफ खाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना। और एक शेर समाज करें, मोहब्बत से मुस्कुरा के कह दें सुभान अल्लाह, सुभान अल्लाह। सच्ची बात कहने जा रहा हूँ, यकीनन अगर सच्ची बात होगी तो आप खुद बोलेंगे, मुस्कुरा के कह दें सुभान अल्लाह। जो है अशरफ पिया का दीवाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना, इश्क अहमद की महफिल सजाएगा वो, इश्क अहमद की महफिल सजाएगा वो, बज्म से हासिदों को भगाएगा वो, बज्म से हासिदों को भगाएगा वो, गौसे आजम का डंडा बजाएगा वो, गौसे आजम का डंडा बजाएगा वो, जलने वाले को हर दम जलाएगा वो, उसको आंखें उसको आंखें उसको आंखें ना हर गिज दिखाना, उसको आंखें ना हर गिज दिखाना, जो है अशरफ पिया का दीवाना, जो है अशरफ पिया का का नारा लगाएगा वो, चलने वाले
उसको आके अल्लाह अकबर या रसूल अल्लाह या रसूल अल्लाह नहीं छोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे नहीं छोड़ेंगे जो है अशरफ पिया का दीवारा इश्क़ उम्मत के महफिल सजा इश्क़ उम्मत के महफिल सजा काबो बज़्म से हासिदों को भगा जलाएगा वो चल वाले वो हर दम जलाएगा वो तो उसको आंखें ना हर गिज दिखाना उसको आंखें ना हर गिज दिखाना जो है अशरफ पिया का दीवाना अशरफ पिया का दीवाना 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 जो है अशरफ पिया का दीवाना बड़ी कर्म।